الله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله المبين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد قال النبي صلى الله عليه وسلم لا تباغضوا ولا تحاسدوا ولا تدابروا وكونوا عباد الله إخوانا حضرات گرامی قدر محترم سامعین میری تقریر کا عنوان ہے حسد سامعین یاد رکھیں مسلمان وہ ہوتا ہے جو سب انسانوں کے لیے اچھائی چاہتا ہے وہ اپنے اوپر دوسروں کو فوقیت دیتا ہے کسی کو کمتر نہیں سمجھتا کسی کی نعمت دیکھ کر نہیں جلتا مسلمان کسی سے حسد نہیں کرتا وہ حسد کی برائی سے پاک ہوتا ہے کیونکہ حسد نیکی اور محبت کے خلاف ہے ایثار و قربانی کے خلاف ہے ہمدردی اور غمگساری کے خلاف ہے وہ سمجھتا ہے کہ حسد دراصل خدائی تقسیم پر اعتراض ہے لہذا یہ ایمان کے بھی خلاف ہے قرآن مجید میں ہے ام یحسدون الناس علی ما آتاہم اللہ من فضلہ کیا یہ لوگوں سے حسد کرتے ہیں اس فضل پر جو اللہ نے انہیں عطا کیا ہے مطلب یہ کہ تم کون ہوتے ہو خدا پر اعتراض کرنے والے اللہ جسے چاہتا ہے اپنے فضل سے نوازتا ہے حضرات حسد کہتے ہیں کسی کی خوشحالی پر چلنا اور اس کی بربادی کی تمنا کرنا حسد کبھی نہیں چاہتا کہ کسی کو کچھ مال و دولت ملے کسی کو حسن و شرافت ملے وہ ہر ایک کی نیکنامی سے جلتا ہے وہ دوسروں کی عزت و شہرت سے پریشان رہتا ہے اور جب یہ دل کی آگ زیادہ بڑھتی ہے تو انسان نہایت گھٹیا حرکت پر اتر جاتا ہے یہاں تک کہ حسد کبھی کبھی قتل و غارت اور دائمی دشمنی کا ذریعہ بن جاتا ہے یہ حسد ہی تھا جس نے ابلیس کو آدم علیہ السلام کے آگے سجدے سے روک دیا یہ حسد ہی تھا جس نے کابیر کو حابیر کے قتل پر آمادہ کیا یہ حسد ہی تھا جس نے برادران یوسف کو یوسف علیہ السلام جیسے معصوم پیغمبر کے ساتھ ظلم و زیادتی پر مجبور کیا مگر آپ جانتے ہیں کہ حسد کے نتیجے میں کس کا نقصان ہوا تھا ذلت کس کو ملی تھی اور شرمندہ کس کو ہونا پڑا تھا معلوم ہوتا ہے کہ حسد کرنے والا حسد سے صرف اپنا ہی نقصان کرتا ہے وہ خود اپنی آگ میں جل بھٹ کر ختم ہو جاتا ہے حسد کی برائی سمجھنے کے لیے یہ بات کافی ہے کہ خود اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو پناہ مانگنے کی تعلیم فرمائی ہے فرمایا ومن شر حاسد اذا حسد یعنی اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ کہیں کہ اے اللہ میں تیری پناہ چاہتا ہوں حاسد کے شر سے جب وہ حسد کرے نیز آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے ایاکو ولا حسد فإن حسد یاکل الحسنات کما تاکل النار الحطب یعنی حسد نہ کرو حسد سے بچو کیونکہ نیکیوں کو ایسے کھا جاتا ہے جیسے آگ لکڑیوں کو کھا جاتی ہے اور ایک جگہ فرمایا لا تباغضوا ولا تحاسدوا ولا تدابروا وكونوا عباد الله اخوانا یعنی ایک دوسرے سے بغض نہ رکھو حسد نہ کرو اعتراض نہ کرو اور آپسی کتا تعلق نہ کرو اے اللہ کے بندو بھائی بھائی بن جاؤ دنیا میں سب سے زیادہ حاسد کون یہودی ہے لہذا یہ مسلمانوں کا شیوا ہرگز نہیں ہو سکتا مسلمانوں اور حاسد ہو بڑے تعجب کی بات ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کسی بندے کے دل میں ایمان اور حسد جمع نہیں ہو سکتے اس لیے آپ سے عہد کرتے ہیں کہ ہم کسی سے حسد نہیں کریں گے کوئی آگے بڑھ رہا تو اسے دعائیں دیں گے ماشاءاللہ کہیں گے اور اس کی نعمت دیکھ کر نہیں جلیں گے ہو سکتا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہماری اس عمل سے خوش ہو کر ہمیں بھی وہ دولت و شہرت عطا کر دے اللہ تعالیٰ ہمیں عمل کرنے کی توفیق دے آمین